طعم الدنيا تغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بلغنا طول ريحة طلت رمضان. رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرش ورود. Mm-hmm.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة طعم الدنيا تغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ما أحلك يا رمضان أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بللنا طول ريحة طلت رمضان رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي سمع لمماتي يا رب دعاتي تقبل عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرش ورود رمضان ده حياتي
شمع على مماتي يا ربي دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا ربي صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي. السلام عليكم ناظرين, جیسا کہ آپ لوگ کو پتہ ہے کہ ایف این ٹی ہر سال رمضان میں ایک بہت بڑے دسترخوان کا اہتمام کرتی ہے, تو اسی سلسلے میں 2019 کے رمضان کا آج دسترخوان لگایا گیا تھا, اور آج بھی ماشاءاللہ سے یہاں پر تقریباً جو ہے 1000 سے زیادہ لوگوں کا اہتمام تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس سال پہلی دفعہ جو چیز ہوئی ہے وہ یہ کہ یہاں پہ ماشاءاللہ سے ہم نے جو نئے بچے تھے جن کی روزہ خوشائی ہوئی اس سال, وہ 50 ایسے بچوں کا جو ہے یہاں پہ دسترخوان کا اہتمام کرا گیا جن کی جو ہے روزہ خوشائی کری گئی. اور ایف این ٹی کے ممبرس کا جنہوں نے اس میں جو ہے ہماری مدد کری ہے, ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ جن کی وجہ سے ہماری یہ ساری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بچے, ان کی روزہ خوشائی ہوتی تو ہے لیکن اس طریقے سے نہیں ہوتی جس طرح ہمارے یہاں شہر میں ہمارے گھروں میں ہمارے گھر کے بچوں کی ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ہم نے سوچا تھا کہ اس دفعہ ہم آئیں اور ان کی روزہ خوشائی اپنے ساتھ بیٹھا کر جو ہے ان کا بھی روزہ, اس میں ہم بھی شامل ہوں ان کے روزے میں تاکہ ان کو بھی خوشی ہو. اور ہم ظاہر سی بات ہے ہم ہر سال جس طریقے سے اپنا یہ ایونٹ کرتے ہیں اس کو تھوڑا سا اور نکھار دیں. تو آئیے دیکھتے ہیں ان بچوں کے ویوز کیا ہیں, کچھ بچوں سے بات کریں گے کیونکہ یہاں پہ لینگویج کا تھوڑا سا مسئلہ ہے, تو تھوڑی ہماری سمجھ میں آتی ہے اور تھوڑی ان کی سمجھ میں آتی ہے, تو اس حساب سے بات کریں گے. بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ محمد شیراز. آپ مدرسے میں پڑھ رہے ہیں یہاں پر؟ جی. چلیں زبردست. آپ کا روزہ تھا آج؟ جی ہاں. آپ کا کیا نام ہے بیٹا؟ داؤد. داؤد آپ کا روزہ تھا؟ آپ کا روزہ تھا؟ اسی دنیا میں عجب نظارہ سائیں جی سگ سمجھ پیارا ابائیں درتی تے اسرار جوڑیا سائیں سب جنسار. آخر میں بس ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے تو ان تمام ممبرس کا ان تمام لوگوں کا شکریہ جن کی وجہ سے ہمارے یہ اتنی بڑی ہماری ایکٹیویٹی جو ہے وہ ہو پاتی ہے. تو آپ کیسا فیل کر رہے ہیں آج اس ایکٹیویٹی کے بارے میں, کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں ماشاء اللہ سے بہت اچھا فیل کر رہا ہوں کیونکہ ایک تو ہمارا ٹیم ورک بہت اچھا ہو گیا ہے اور جو ڈیزرونگ لوگ ہیں یہاں پہ جن کا زیادہ حق ہے, شہروں میں تو خیر سبھی لوگ بانٹ دیتے ہیں لیکن یہ بچے جو ہیں یہاں پہ بیچارے جو ہیں نا, وہ ان کو اتنا نہیں مل پاتا ہے جتنے شہری بچوں کو مل پاتی ہیں چیزیں, تو ان کے لیے کر کے جو ہے نا ہمیں بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے. تھوڑا سا اپنی ٹیم کے بارے میں بتائیں گے, کون چیزہ اس طرح کے لوگ تھے جن کو آپ مینشن کرنا چاہیں گے جو آپ کی ٹیم تھی؟ یہ جتنے بھی آہستہ آہستہ ہمارے پیچھے جا رہے ہیں جیسے منصور آپ ہو گئے, اور یہ فراز بھائی ہو گئے, نادر بھائی ہو گئے, اسپیشلی نوید بھائی ہو گئے, قاسم اور فرحان زبیری صاحب اور ناصر حنیف, اورنگزیب بھائی, شیراز بھائی, خام بھائی, اچھا یہ اپنے مریض بھائی اور فراز بیگ صاحب, اور کسی کا نام مس ہو گیا ہے, ہاں واد یار خان جن کی آج سالگرہ بھی ہے, اپنی سالگرہ چھوڑ کر آج ہی آئے. F&T.